تحقیقی تصمیم کی خوبیاں کریکٹرسٹکس آف ریسرچ ڈیزائن تحقیقی تصمیم اگر مندرجہ ذیل خصوصیات کی حامل ہوگی تو معیاری تحقیقی تصمیم کے زمرے میں آئے گی۔ چونکہ سماجی علوم میں انسانی جبلتوں اور رویوں پر تحقیق کی جاتی ہے تو لازم ہے کہ تصمیم کے اندر قدرتی محدودیت اور فطری قواعد کو ملحوظ رکھتے ہوئے تحقیقی عمل کا اوقاتی دائرہ کار محدود نہ رکھا جائے۔ عمدہ تحقیقی تصمیم کے لیے ضروری ہے کہ متغیرات کے درمیان غیر ضروری اور بے جا ربط کو زائل کرتے ہوئے حقیقی روابط کو واضح طور پہ پیش کرے، یعنی عمل اور رد عمل کے مابین تعلق کی بخوبی نشاندہی کرتی ہو۔ تحقیقی تصمیم کے اندر استعمال ہونے والے تجرباتی اور تحقیقی آلات میں غیر ضروری اور بے جا اعداد و شمار اور غیر مستند مواد مطالعے کی صحت متاثر کر سکتے ہیں۔ نیز تصمیم کو محقق کی ذاتی رائے اور نظریات سے بھی پاک ہونا چاہیے، اور عمدہ تحقیقی تصمیم کے لیے ضروری ہے کہ وہ فوری یا بدیر رونما ہونے والے دونوں اثرات کا احاطہ کرتی ہو۔ تصمیم مرتب کرتے ہوئے حقیقت پسندی کو ملحوظ رکھنا بھی لازمی ہے تاکہ بے نتیجہ تحقیقی عمل سے بچا جا سکے، یعنی وقت، مالی وسائل، شرکائے تحقیق اور محققین کی اہلیت کا خاص خیال رکھا جائے۔ ابتدائی مطالعہ پائلٹ اسٹڈی۔ ابتدائی مطالعے سے مراد وہ عمل ہے جس میں اصل تحقیقی عمل شروع ہونے سے پہلے محقق مختصراً تمام تحقیقی عمل کو تجرباتی بنیادوں پر انجام دیتا ہے تاکہ تحقیقی آلات کا جائزہ لیا جا سکے اور ان کی کمیاں خامیاں دور کی جا سکیں۔ اس طرح محققین اپنا وقت اور سرمایہ بھی محفوظ کر لیتے ہیں، نیز مطالعے کے دوران پیش آنے والی مشکلات سے آگاہی حاصل کر لیتے ہیں اور تحقیقی عمل کی پیچیدگیوں سے بھی واقف ہو جاتے ہیں۔